أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فطيلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورۃ النساء کی 49 آیت آج اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں علم میم ساکن کے بعد تا ہے اظہار شفوی ہوگا اور زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا الذین ذی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے یزکون زا کو سختی کے ساتھ ادا کریں کو واو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے انفسہم نون ساکن کے بعد حروف اکفا کفا اکفا حقیقی ہوگا گناہ کے ساتھ پڑھیں گے ہم وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا اور ملانے کی صورت میں اکفا شفوی ہوگا میم ساکن کے بعد با آیا ہے أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ اللہ کا لام اس زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے یُزَكِّي زا سختی کے ساتھ پڑھا جائے گا کی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے مَنْ يَشَاءُ نون ساکن کے بعد حروف یرملون کا یا ہے ادغام مع الغنہ ہوگا شَاءُ مد متصل ہوگا چار الف کی مقدار کے برابر کھینچیں گے وَلَا لَا الف مدہ ہے يُظْلَمُونَ غَا مُسْتَالِيَا ہے پُر پڑھا جائے گا مُو وَاو مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے فَطِيلَا فطیلا تی یا مدہ ہے ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور یہاں آیت ہے وقف جب کریں گے تو دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ وقف کریں گے وقف بالابدال ہوگا ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے وقف بالابدال ہوگا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فطيلا ایک بار میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ وَلَا يُظْلَمُونَ فَطِيلًا صدق اللہ العظیم آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں یاد رکھیں ٹیک کیئر خدا